नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम क्या नहीं तारा आपने देखा इलल्लज़ीना उन लोगों की तरफ जो ऊतू दिए गए हैं नसीबम हिस्सा मिनल किताबी किताब से युमिनुना वो ईमान लाते हैं बिल जिब्ती बुतों को मानते हैं वक्त तागूती और तागूत को शैतान को। जी, ये कल हमने आयत पढ़ ली थी। तो ये बेसिकली जो है वो अहले किताब की तरफ जो है वो उनको कहा जा रहा है कि वो सब मानते हैं बिल जिब्ती। जिब्त जो है वो अहाम को खुराफात को कहते हैं, और तागूत जो है वो ऐसा सिस्टम होता है जो अल्लाह के सिस्टम के पैरेलल खड़ा हो। ठीक है, जैसे नमरूद का सिस्टम था, फिरौन का सिस्टम था, जैसे ये डेमोक्रेसी आजकल। और जिप्त जो है वो ओहाम और खुराफात को कहा जाता है। मैंने कल भी जिप्त के मुतालिक बताया था। एक बात थोड़ी सी ये रहेगी, मैं अक्सर देखता हूँ कि बाज़ खवातीन जो है ना वो उन्होंने कोई स्टील का कड़ा पहना होता है पाँव में कि ये जी परेशानियां दूर करता है, ये भी जिप्त में आता है। ठीक है, मैंने आज जो है वो देखा एक सब्जी वाले को, उसने पाँव में ना कुछ धागा सा बांधा हुआ था और साथ में पता नहीं क्या था, वल्लाह आलम कोई तवीज था कि क्या था। तो ये भी जिप्त के मायनों में आता है। तो इनसे हमने बचना है, इसलिए ये थोड़ी सी आयत जो है मैं दोबारा रिवाइज करना चाह रहा था। अच्छा, मोइजा कह रही है कि कोरोना के सिलसिले में ये था कि किसी को हाथ लगाने से भी ना वो बीमारी फैल जाती थी तकरीबन, देखने में तो यही आया था। तो इस सिलसिले में ये आता है कि अगर किसी जगह पर किसी इलाके में बीमारी अगर फैल गई हो ना, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, उसका मफहूम ये है कि कोई बंदा जो है वो उस जगह को छोड़ के ना जाए। ठीक है, और जिस इलाके में बीमारी हो तो हदीस का मफहूम है कि उस इलाके की तरफ भी सफर नहीं करना चाहिए। तो बहरहाल ये जो है वो जिब्त के मायनों में नहीं आता। तो जिब्त यही है कि यानी तो वहम करना, ओहाम करना, वहम परस्ती करना। तो बेसिकली नुकसान पहुंचाने वाली ज़ात, फायदा पहुंचाने वाली ज़ात जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की है, उसी पर जो है वो भरोसा रखना चाहिए हमें। वयकूलूना और वो सब कहते हैं लिल्लज़ीना लोगों के लिए जिन्होंने काफारू कुफर किया, इनकार किया, हा उलाई ये लोग अहदा ज्यादा हदायत पर हैं मिनल्लज़ीना आमनु उन लोगों से जो ईमान लाए हैं सबीला रास्ते के लिहाज से। यानी ये यहूद नसारा के मुतालिक बात की जा रही है। बेसिकली जो है वो यहूदियों के मुतालिक कहा जा रहा है, क्योंकि कुरैश मक्का ने यहूदियों से पूछा था कि ये जो है ना, ये जो आजकल आप मुसलमान अपने बने हुए हैं, नबी अलैहिस्सलाम को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी कर रहे हैं, वो ज्यादा बेहतर है कि हम ज्यादा बेहतर हैं? तो यहूदी जो है ना उन्होंने कहा था कि ये कुरैश मक्का जो है वो ज्यादा बेहतर है उन लोगों से जो मुसलमान हो चुके हैं। तो ये उनके मुतालिक कहा जा रहा है कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो सब ये कहते हैं कि ये जो काफिर लोग हैं, जो मुशरिक लोग हैं, वो ज्यादा बेहतर हैं मोमिनीन से। ये यहूदियों की एक और जो है वो बात को अल्लाह ताला अनफोल्ड कर रहे हैं, बता रहे हैं। ये उमर जो है ना ये अपनी उसको ना छेड़े स्क्रीन को, ये बार बार जो है निशान पड़ रहे हैं। उलाइकल्लजीना ये वही लोग हैं जो कि लाअनहुमुल्लाहु लानत की है उन पर अल्लाह ताला ने। वमन यलअनिल्लाहु जिस पर लानत कर दे अल्लाह ताला फलन पर हरगिज नहीं ताजिदा आप पाएंगे लहू उसके लिए नसीरा कोई मददगार। और ये वो लोग हैं जिन पर अल्लाह तबारक व तआला ने लानत की है। ठीक है, और जिस पर अल्लाह ताला लानत कर दे तो आप पाएंगे उसका कोई मददगार नहीं, यानी उसका कोई मददगार नहीं होगा। यानी ये किन पर लानत की अल्लाह तबारक व तआला ने? अल्लाह तबारक व तआला ने यहूदियों पर लानत की है, और जिस पर अल्लाह लानत कर देगा तो उसका कोई मददगार नहीं होगा। तो ये बेसिकली मुसलमानों को जो है वो तसल्ली भी दी जा रही है कि उनका मददगार कोई नहीं है, उनसे डरना नहीं है आपने यहूदियों से। हम या लहुम उनके लिए नसीबुम हिस्सा है मिनल मुल्की बादशाहत से फाइजन पस तब ला युतून नासा नहीं वो सब देंगे लोगों को नकीरा खजूर की गुठली के बराबर भी। यानी इनका बुखल जो है ना वो यहूदियों का बुखल बताया जा रहा है कि अगर जो है वो यहूदियों को बादशाहत में से कोई हिस्सा मिल जाए तो वो लोगों को जो है वो खजूर की गुठली के बराबर भी कुछ नहीं देंगे। यानी इतने वो बुखल है, इतने वो कंजूस है देने के मामले में। तो ये यहूदियों की एक और जो है वो एक और फीचर, एक और करेक्टरिस्टिक जो है वो बताया जा रहा है। और हमने पढ़ा था सूरह बकरा में भी कि अगर जो है ना आपने इनको कोई दिनार भी दे दिया हो ना, तो जब तक इनके सर पर खड़े नहीं होंगे ये आपको वापस नहीं करेंगे। हम या यहसुदून नासा वो सब हसद करते हैं लोगों से अलामा उस पर जो
आताहुमुल्लाहु दिया है उनको अल्लाह ताला ने मिन फजलिही अपने फजल से। यानी यहूदी जो है ना वो हसद करते हैं उन लोगों से जिन लोगों को अल्लाह ताला ने अपने फजल से अता किया है। ये इस आयत का कोई बता सकता है कि इसका क्या मफहूम हो सकता है? जी मोइजा। यहूदी मुसलमानों से हसद करते थे कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जो किताब दी है। हाँ, यहूदी जो है ना वो बेसिकली मुसलमानों से हसद करते थे कि भाई ये बनी इस्माइल में से नबी कैसे आ गया। ठीक है, सारी नबियों की लड़ी जो है वो ये तो बनु इसहाक से बनी इसराइल से चलती आ रही है, तो ये बनी इस्माइल में से कैसे नबी आ गया। तो अल्लाह ताला अपने फजल में से जिसको चाहे दे, ठीक है। लेकिन अगर अल्टीमेट देखा जाए तो ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद थी ना सारी की सारी, बनी इस्माइल हो या बनी इसहाक हो या बनी इसराइल हो, ये सारे के सारे तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं ना। तो सारी की सारी नबूवत जो है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में ही मौजूद है। फ़कत तहकीक आतीना हमने दी अता की आला इब्राहिम को किताब वल हिकमत और दनाई हिकमत व आतीनाहुम और हमने दी उनको मुल्कन अजीमा बहुत बड़ी बादशाहत। यानी यहाँ फरमाया जा रहा है कि हमने आले इब्राहिम को दिया है ना जो कुछ भी दिया है, चाहे वो बनी इस्माइल है चाहे वो बनी इसराइल है तो दोनों जो है वो बेटे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ना। तो अल्लाह ताला फरमा रहे कि हमने उनको किताब भी दी है, हिकमत भी दी है और उनको बहुत बड़ी सल्तनत भी दी है। नबी अलैहिस्सलाम से पहले जो है वो किताब, हिकमत और सल्तनत जो है वो बनी इसराइल के पास थी। नबी अलैहिस्सलाम के आने के बाद जो है वो किताब, हिकमत और बड़ी सल्तनत जो है ये मुसलमानों को मिल गई, यानी बनी इस्माइल को मिल गई। और ये दोनों जो है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आल में से हैं। सेल्फ एक्सप्लेनेटरी आयात हैं, मुश्किल नहीं है, आसान है। वमिनहुम पस उनमें से मन जो कोई आमना ईमान लाया बिही इस पर, वमिनहुम और उनमें से मन जो कोई सद्दा रुका रहा अनहु उससे। अच्छा, अब सारी की सारी जो है वो नबूवत, हिकमत और बादशाहत जो है वो आले इब्राहिम में से है। और उनमें से जो है वो कुछ ईमान ले आए हैं और उनमें से जो है कुछ ऐसे भी हैं जो रुके रहे हैं। अच्छा, इस आयत के दो मतलब हैं। एक मतलब तो ये कि अगर सिर्फ जो है वो बनी इसराइल की हम बात करें तो बनी इसराइल में कई नबी आए, ठीक है। मूसा भी उनमें से थे, ईसा भी उनमें से थे, ठीक है। और जो मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं वो ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले नहीं है, ठीक है। फमिनहुम मन आमना, कुछ उसमें से ऐसे हैं जो ईमान लाए। फमिनहुम मन सद्दा अनहु, और कुछ उसमें से ऐसे हैं जो रुके रहे, ईमान नहीं लाए। एक मफहूम तो ये हो गया कि बनी इसराइल में से इटसेल्फ जो है वो कुछ लोग जो है ईमान लाने वाले हैं और बनी इसराइल में से कुछ लोग ऐसे हैं जो ईमान नहीं ला रहे, ठीक है। ये तो सिर्फ स्पेसिफिकली अगर मैं एक बात करूं कि बनी इसराइल की बात करूं। अगर मैं पूरे जो है वो आले इब्राहिम की बात करूं तो आले इब्राहिम में से जो है वो कुछ लोग ऐसे हैं जो ईमान लाए हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो रुके रहे हैं। मिसाल के तौर पर यहूदी जो है वो नबी अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लेके आए, हालांकि नबी अलैहिस्सलाम भी जो है वो आले इब्राहिम में से हैं, ठीक है। तो इस आयत के ये दो मफहूम है, याद रखिएगा। और इनका ईमान अगर वो नहीं लेके आए तो फिर अल्लाह ही, तो उनके लिए जो है वो जहन्नम ही काफी है। वक़फ़ और काफ़ी है भी जहन्नमा जहन्नुम सईरा दहकती हुई भड़कती हुई आग। जी, आइदर केस जो है वो उनके लिए बढ़ती हुई आग ही काफी है। इन्नल्लज़ीना कफ़रू बेशक वो लोग जिन्होंने इनकार किया, कुफर किया भी आयातिना हमारी आयात का, सौफा अन करीब नुस्लीहिम हम झोंक देंगे उन्हें, दाखिल करेंगे उन्हें नारन आग में। यानी जो कुफर जिन्होंने किया है, जो इनकार कर रहे हैं हमारी आयात का, तो अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं उनका जो जो ठिकाना होगा वो अनकरीब उनका ठिकाना आग होगी, जहन्नम होगी, जिसमें हम उनको दाखिल कर देंगे। कुल्लमा जब कभी नाज़िजत गल जाएंगी, जल जाएंगी, जुलूदुहुम इनकी खालें उनकी जिल्दें, बदलनाहु हम बदल देंगे उनको जुलूदन खालों से गैरहा इनके अलावा, लियज़ूकुल अज़ाबा ताकि वो सब अज़ाब का मज़ा चखें। यानी जब उनको आग में डाला जाएगा ना तो उनकी खाल जो है वो झुलस जाएगी, खाल जो है वो गल जाएगी। अच्छा, जब उनकी खाल गल जाएगी ना तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम उनके ऊपर एक नई खाल लेके आ जाएंगे। अच्छा, मेडिकल साइंस ये कहती है कि इंसान को जो तकलीफ महसूस होती है ना वो उसके स्किन की वजह से होती है।
اگر یہ سکن جل جائے اس کے اوپر جتنا مرضی اس کو مارتے جاؤ سوئیاں چبوتے جاؤ اس کو محسوس نہیں ہوگا. تو جب ان کی کھال جل جائے گی نا جہنمیوں کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ کھال ختم کر کے نئی کھال ان کے اوپر لے آئیں گے, نئی سکن ان کے اوپر چڑھا دیں گے تاکہ ان کو نئے سرے سے جو ہے وہ عذاب کا مزہ جو ہے چکھنا پڑے. تو اس طرح بار بار ہوتا جائے گا, کھال آئے گی جل جائے گی ان کو تکلیف ہوگی, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ وہ کھال ختم کر کے نئی کھال لے آئیں گے تاکہ ان کو نئے سرے سے جو ہے وہ عذاب جو ہے وہ چکھنا پڑے. ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کانا ہے عزیزاً زبردست, بہت غالب, حکیمہ بہت حکمت والا, دنائی والا. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بہت غالب ہے اپنی سزاؤں کو نافذ کرنے میں, اللہ تعالیٰ بہت حکمت والا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو بھی عذاب بتاتے ہیں نا بندوں کو کہ بھئی یہ عذاب اس کے لیے ہے, یہ عذاب اس کے لیے ہے, تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے, یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے, مراد اس سے یہ ہے. والذین آمنوا, اور وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, انہوں نے نیک اعمال کیے, سندخلہم, ان قریب ہم داخل کریں گے انہیں, جناتین, جنتوں میں, باغات میں, تجری بہتی ہیں, من تحتہا الانہار, ان کے نیچے سے نہریں, خالدین, وہ سب ہمیشہ رہنے والے ہیں, فیہا, اس میں, ابداً, ہمیشہ. تو اب جو ہے نا یہ تھوڑا سا کنٹراسٹ بتایا جا رہا ہے, پہلے جہنمیوں کا ذکر ہوا, اب ایمان لانے والوں کا ذکر ہوا. ایمان لانے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کمپلیمنٹ کیا ہے, وہ کمپلیمنٹ یہ ہے کہ عمل صالح بھی لازمی ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, ایمان کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ نیک عمل ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنات میں, جنتوں میں جو ہے وہ داخل کر دیں گے. اچھا, یہ جو جنت لفظ ہے نا, جنت ہو گیا, جن ہو گیا, جن بھی ہمیں نظر نہیں آتے, جنت بھی جو ہے وہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں مٹی نظر نہیں آئے گی, یعنی اس کے اوپر اتنا جو ہے وہ سبزہ ہوگا کہ اس کی مٹی نظر نہیں آئے گی, اس لیے جو ہے اس کو جنت کہا جاتا ہے. اور ایسی جنت ہوگی جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی, یعنی واٹر فالز ہوں گے, اور وہ ایمان لانے والے اور نیک عمل کرنے والے اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. دونوں تصویروں کو کمپیئر کر لیں. پہلی تصویر یہ ہے کہ ان کو آگ میں پھینکا جائے گا, اور جو ہے نا ان کو جب ان کی کھال جل جائے گی اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ نئی کھال ڈال دیں گے تاکہ جو ہے وہ نئے سرے سے عذاب کا مزہ چکھیں. اور اس کے بعد جو ہے نا ایک اور پکچر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دکھائی کہ جو نیک عمل کرنے والے ہیں, ایمان لانے والے ہیں, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنتوں میں داخل ہوں گے, اور ان کے نیچے جو ہے وہ واٹر فالز ہوں گی, اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. لہم, ان کے لیے, فیہا, اس میں, ازواجن, جوڑے ہوں گے, بیویاں ہوں گی, مطہراتن, پاکیزہ, طہارت والی, وندخلہم, اور ہم داخل کریں گے انہیں, ذلًا ذلیلا, گھنے سایوں میں. یعنی گھنے سایوں میں ہم ان کو داخل کر دیں گے, اور ان کے لیے وہاں ان کے سپاؤز ہوں گے, جوڑے ہوں گے جو کہ پاکیزہ جوڑے ہوں گے. ٹھیک ہے, آگے کیا فرمایا جا رہا ہے؟ ان اللہ, بے شک اللہ تعالیٰ, یأمرکم, تمہیں حکم دیتا ہے, ان تؤدوا الامانات, یہ کہ تم سب لوٹا دو امانتیں, الی اہلہا, ان کے گھر والوں کی طرف, ان کے اہل کو. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں حکم دے رہا ہے ہمیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم سپرد کر دو امانتوں کو ان لوگوں کی طرف جو ان کے اہل ہیں. مراد کیا؟ مراد یہ کہ اگر زید کی امانت ہے میرے پاس تو میں زید ہی کو واپس کروں, بکر کو نہ دوں. ٹھیک ہے, جو اس امانت کا حقدار ہے. مراد اسے کیا؟ مراد یہ کہ میری جو ہے نا کہہ لیں کہ ایک ذمہ داری ہے, مجھے ایک امانت سونپی گئی ہے, میرے بچے ہیں, میری بیوی ہے, یہ امانت ہے میرے پاس. ٹھیک ہے, اور میں جو ہے وہ ان کا خیال کر کے اپنی امانت کو پورا کروں. اس سے اور مراد یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ نے اگر اپنا کوئی حکمران جو ہے وہ نامزد کرنا ہے تو ایسا حکمران نامزد کرے جو اس کا حقدار ہو. ٹھیک ہے, ان تعد الامانات الی اہلہا. ٹھیک ہے, جیسے ویسے ڈیموکریسی تو ٹھیک نہیں ہے, لیکن اگر ہم کسی کو جو ہے نامزد کرتے ہیں حکمرانی کے لیے تو ایسے شخص کو نامزد کرنا چاہیے جو اس کا اہل ہو. وَإِذَا, اور جب تم فیصلہ کرو, بین الناسی, لوگوں کے درمیان, ان تحکموا, یہ کہ تم سب فیصلہ کرو, بالعدل, عدل کے ساتھ, انصاف کے ساتھ. اچھا, اس میں ایک اور بیان کیا جا رہا ہے کہ جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو وہ فیصلہ جو ہے وہ عدل پر مبنی ہونا چاہیے. اچھا, اب عدل کے ساتھ جو ہے وہ
فیصلہ کرنے کے متعلق، انصاف کرنے کے متعلق ذرا سن لیں. حدیث میں آتا ہے کہ انصاف کرنے والے اللہ کے نزدیک ہوں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انصاف کرنے والے اللہ کے نزدیک ہوں گے، اللہ کے دائیں نور کے ممبروں پر ہوں گے، اور اللہ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں، جو اپنے فیصلے کے وقت اپنے اہل میں اور اپنی رعایا میں انصاف سے فیصلے کرتے ہوں. یہ مسلم کی روایت ہے. ایک اور حدیث سن لے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، یہ بخاری کی حدیث ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ 7 قسم کے آدمیوں کو اپنے سائے میں رکھے گا، اور یہ ایسا دن ہوگا جب اور کسی جگہ کا کوئی سایہ نہ ہوگا. ٹھیک ہے، اب ذرا انگلیوں پر گنیے گا. سب سے پہلے جو ہے وہ امام عادل، یعنی انصاف کرنے والا حکمران، نمبر 1. نمبر 2، وہ نوجوان جس نے جوانی میں خوش دلی سے اللہ کی عبادت کی. ٹھیک ہے، بوڑھا ہو کے نہیں، جوانی کی بات کی جا رہی ہے. جس نے جوانی میں خوش دلی سے اللہ کی عبادت کی، یعنی قیامت والے دن کوئی سایہ نہیں ہوگا. ہر بندہ اپنے اپنے گناہوں کی جو ہے نا، گناہوں کے پسینے میں شرابور ہوگا، اور سورج بہت قریب ہوگا، اور گرمی اتنی شدید ہوگی. اور اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سائے میں 7 طرح کے لوگوں کو جگہ دیں گے. پہلا، انصاف کرنے والا حاکم. دوسرا، وہ نوجوان جو جوانی کی حالت میں خوش دلی سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے. تیسرا، وہ شخص جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا ہے. ٹھیک ہے، اب خواتین جو ہے مراد، یہ خواتین گھر میں جائے نماز بنائی ہوتی ہے، انہوں نے کوئی ایسی جگہ مختص کی ہوتی ہے جہاں وہ اللہ کا ذکر کرتی ہیں، تو ان کا دل وہاں پر اٹکا رہتا ہو، اس سے یہ بھی مراد ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، 3 ہو گئے. ٹھیک ہے، چوتھے وہ 2 شخص جنہوں نے اللہ کی خاطر دوستی کی اور اسی کی خاطر اکٹھے رہے، اور آخر صورت میں جدا بھی، اور آخر موت نے جدا کیا. یعنی چوتھا وہ شخص ہے جو اللہ کی خاطر دوستی رکھتا ہے اور اسی کی خاطر جو ہے وہ اکٹھا ہوتا ہو. جیسے اس وقت ہم اکٹھے ہوئے ہیں صرف اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں شامل کر دے. ٹھیک ہے، پانچواں وہ شخص جسے کسی مالدار اور حسن و جمال والی عورت نے بدکاری کے لیے بلایا تو اس نے کہہ دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں. چھٹا وہ شخص جس نے اللہ کی راہ میں یوں چھپا کر صدقہ دیا کہ دائیں ہاتھ نے جو کچھ دیا بائیں ہاتھ کو اس کی خبر تک نہ ہوئی. ٹھیک ہے، اور ساتواں وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھیں بہہ نکلی. اچھا، اب دیکھیں آپ میں سے سارے ماشاءاللہ میرے سامنے جو بیٹھے ہوئے نوجوان ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ اس کیٹیگری میں فال کر سکتے ہیں، اور جو میرے جیسے بوڑھے ہو چکے ہیں وہ بھی اس کیٹیگری میں فال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں امام عادل بھی ہے. ہر بندہ جو ہے اپنے اپنے گھر میں جو ہے امام ہے. ٹھیک ہے، بچوں کے ساتھ، بیوی کے ساتھ انصاف کرے. ٹھیک، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نصیحت کر رہے ہیں. ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ نعمہ بہت ہی اچھی ہے، یعظکم نصیحت کرتا ہے تمہیں بھی اس کی. ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ کانا ہے سمیعم، خوب سننے والا، بصیرہ، خوب دیکھنے والا. اور یہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نہایت اچھی نصیحت کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ خوب سننے والا، دیکھنے والا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں جو تم فیصلے کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں کہ تم امانتیں واپس کر رہے ہو یا نہیں واپس کر رہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو آیت آ رہی ہے نا، بڑی اہم آیت ہے، اور اس کے لیے نا ٹائم ہمارے پاس بہت تھوڑا ہے، تو اس کو ویسے ہم تھوڑا سا ویسے دیکھ لیتے ہیں. 1-2 منٹ ہیں ہمارے پاس. یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اطیعوا اللہ، اطاعت کرو اللہ تعالیٰ کی، واطیعوا الرسول، اطاعت کرو رسول کی، واولی الامر، صاحب امر کی، صاحب اقتدار کی، منکم، اپنے میں سے. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ ایک اور ہمیں حکم دے رہے ہیں ایمان والوں کو، کہ اے ایمان والو، تم اطاعت کرو کس کی؟ اللہ کی. وہ اطیعوا الرسول، اور اطاعت کرو کس کی؟ رسول کی. وہ اولی الامر منکم، اور جو تم میں سے صاحب اقتدار ہیں ان کی بھی اطاعت کرو. لیکن غور طلب بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ کیا لگایا؟ اطیع اللہ. ٹھیک ہے، اور رسول کے نام کے ساتھ کیا لگایا؟ اطیع الرسول. وہ اولی الامر منکم، ان کے نام کے ساتھ اطیع یا اطاعت کا لفظ استعمال نہیں ہوا. ٹھیک ہے، تو اللہ کی اطاعت کرنی ہے، رسول کی اطاعت کرنی ہے،
اور جو ہم میں سے صاحب اقتدار ہے ان کی بھی اطاعت کرنی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے نام کے ساتھ اطاعت کا لفظ نہیں لگایا۔ مراد یہ کہ اصل منبع جو ہے وہ اللہ اور اللہ کا رسول ہے اطاعت کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور اگر صاحب اقتدار کسی بات کا حکم دیتے ہیں اور وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی ہو تو پھر ان کی اطاعت نہیں کرنی ہم نے، ٹھیک ہے۔ اور یہ اولی الامر جو ہے وہ کون ہو سکتے ہیں؟ صاحب اقتدار ہمارے جو ہے وہ حکمران بھی ہو سکتے ہیں، ہمارے علماء کرام بھی اولی الامر میں آتے ہیں، جن سے ہم جو ہے وہ اپنے مذہبی اپنے روحانی معاملات پوچھتے ہیں نا، ان کی اطاعت بھی ہم نے کرنی ہے۔ لیکن اگر وہ ایسی اطاعت کرنے کے لیے کہیں جو اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی میں آئے تو پھر ہم نے جو ہے ان کی اطاعت نہیں کرنی، ٹھیک ہے۔ اور پھر کیا ہو اگر فَإِن تَنَازَعْتُمْ، پھر اگر تم میں جھگڑا پڑ جائے، باق میں اختلاف ہو جائے، تنازع پڑ جائے، فی شیء کسی معاملے میں، فَرُدُّوهُ، پس لوٹا دو اسے، پھیر دو اسے، الی اللہ والرسول، اللہ اور اس کے رسول کی طرف۔ اچھا اب کوئی باہمی اختلاف ہو گیا ہے کسی چیز میں تو پھر معاملے کو لٹا دو کس کی طرف؟ اللہ اور اس کے رسول کی طرف۔ اب اولی الامر کو اللہ تعالیٰ نے بیچ میں سے نکال دیا، اب اولی الامر نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی کوئی ایسا مسئلہ درپیش آ گیا ہے مسلمانوں میں، کوئی مذہبی مسئلہ پیش آ گیا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر ہم نے کس کی طرف معاملہ لٹانا ہے؟ اللہ کی طرف اور اللہ کے رسول کی طرف۔ یاد رکھیے گا یہ کام جو ہے وہ ہم نے کرنے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہم اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں کہ یہ کام تم نے کرنے ہیں، ان کنتم، اگر تم سب ہو، تؤمنون باللہ، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ تعالیٰ پر، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر، آخرت کے دن پر اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو یہ کام تم نے کرنے ہیں۔ اس کی تفصیل انشاءاللہ ہم کل دوبارہ ڈسکس کریں گے اس آیت کو۔ ذالک، یہ خیر، بہت اچھی بات ہے، واحسن تأویلا، اور انجام کے لحاظ سے بھی بہتر ہے۔ بیسیکلی یہ ہے نا بڑی اچھی بات اور انجام کے لحاظ سے بہتر ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک فارمولا دیا ہے زندگی گزارنے کا، اور یہ کیا ہے انشاءاللہ کل ہم اس کو ڈسکس کریں گے۔ تو آپ کی طرف سے اگر کوشچن ہے تو کر سکتے ہیں، آل دو کہ ہمارے پاس ٹائم